وسلمك أخرجه البخاري. الله أكبر. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجتمع المؤمنون يوم القيامة فيقولون لو استشفعنا إلى ربنا، فيأتون آدم فيقولون أنت أبو الناس خلقك الله بيده وأسجد لك ملائكته وعلمك أسماء كل شيء فاشفع لنا عند ربك حتى يريحنا من مكاننا آمنتنا، فيقول لست هناكم ويذكر ذنبه فيستحيي ائتوا نوحا فإنه أول رسول بعثه الله إلى أهل الأرض، فيأتونه فيقول لست هناكم ويذكر سؤاله ربه ما ليس له به علم فيستحيي فيقول ائتوا خليل الرحمن، فيأتونه فيقول لست هناكم ائتوا موسى عبدا كلمه الله وآتاه التوراة، فيأتونه فيقول لست هناكم ويذكر قتل النفس بغير نفس فيستحيي من ربه فيقول ائتوا عيسى عبد الله ورسوله وكلمة الله وروحه، فيأتونه فيقول لست هناكم ائتوا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فيأتونني فأنطلق حتى أستأذن على ربي فيؤذن، فإذا رأيت ربي وقعت ساجدا فيدعني ما شاء الله، ثم يقال ارفع راسك وسل بعده وقل يسمع واشفع تشفع، وعرض راسي واهمله بتحميل يعلمني، ثم اشفع فيحط لي حجا وادخله الجنه، ثم اعود اليه فاذا رايت ربي مثله ثم اشفع فيحط لي حجا فادخله الجنه، ثم اعود الثالثه ثم اعود الرابعه فاقول ما بقي في النار الا من حبسه القران ووجب عليه الخلود. قال ابو عبد الله البخاري: الا من حبسه القران، يعني قول الله تعالى خالده او كما قال عليه الصلاه والسلام. دوستو آپ نے کبھی سنا ہے کہ قیامت تک میں دن آئے گا؟ بولیے بولیے. سنا نا، وہ دن کیسا ہوگا؟ وہ دن قیامت کا جو سنا ہے آپ نے، ہم نے وہ کیسا ہوگا؟ جی اللہ کی معلوم. کیا پیچھے گی ہماری؟ کچھ پتا نہیں، بس اللہ رحم کر. اللہ پاک اپنا فضل کر، آج بھی اس نے اپنے فضل سے اپنے نبی کے غلاموں میں ہمارا نام لکھا ہے. قیامت میں بھی اللہ اپنے ہی نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں نام لکھ کے نبی پاک کی شفاعت ہمارے لیے مقدر ہے. اس حدیث کا حاصل وہی شفاعت، تھوڑی سی اس کی منظر کشی کی گئی ہے. دیکھیے دوستو، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بے شمار حقائق غیبیہ کا چھپی ہوئی چیزیں ہیں، ان کا اللہ پاک نے انکشاف کیا. چلیے حدیث کیا کہتی ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں جناب سرکار دو عالم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی کھانے کی دعوت میں تھا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بکرے کی اگلی ران، یعنی اگلا جس کھانے میں گوشت میں پسند تھا، چند وجہ سے ذائقہ بھی اچھا ہوتا، دودھ ہضم بھی ہوتا اور عبادت کی شان پیدا ہوتی. آپ نے دیکھا ہوگا
جب بکرا یا بکری جب بیٹھتی ہے تو سب سے پہلے زمین پر پاؤں ٹیک دیتی ہے, جہاں بے شمار حکمتیں لکھی ہے بزرگوں نے, وہاں ایک حکمت یہ بھی لکھی ہے کہ حلال جانور میں بکرے کا اگلا دست کھانے سے شان عبودیت بھی پیدا ہو. مثال میں کبر, کبر ارے جیسے وہ کپورے کھاتے ہیں چراسی والے کھاتا کھاتے حرام, تو اس کے کھانے سے حرام طبیعت پیدا ہوگی, معاشی کا رجحان ہوگا, کھانا اس کا حلال نہیں ہے جو یہ کرنے موڑا نہ پڑے. اور کپورے جو کھاتے ہیں چراسی والے اس کا نام رکھنا ہوا کھٹا کھٹ, یعنی پھٹا پٹ پٹائی کریں گے فرش کے پھٹا پٹ, یہ کھائیے مت کھائیے. گاڑی والے لوگ وہاں سے پارا آپ جاتے ہیں گاڑیاں خرید کرتے ہیں اسکوٹر خرید کرتے بولتے پھٹا پھٹ سے, کیوں؟ تاکہ رات میں پھٹا پھٹا آپ معصیت نہیں. بابا اس کا کھانا حرام ہے, حلال جانوروں میں سات چیز حرام ہے, اس میں ایک وہ کپورا بھی ہے, باقی وہاں سے پوچھنا چاہتے جی وہ نہ کھایا کرو, اور کھا کر کے آؤ تو طبیعت میں انتشار نہیں ہوگا تو کیا سمانیت پیدا ہوگی, نماز میں فسوے سے نہیں آئیں گے تو اللہ کی طرف سے سکونیت نازل ہوگی. حرام کھا کر کے طبیعت کو حلال کی طرف مائل نہیں کیا جا سکتا ہے الا ما رحم اللہ, مگر یہ کہ اللہ جس پر رحم کر دے. بابا اچھا فیصل یہ موضوع سے خالی بات, نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس اگلا درد لایا گیا, آپ نے اس کو نہ سدن گوشت کو لے کر کے اس سے نوچ کر کے کھانا سیکھا, سمجھ گئے؟ دانت میں پکڑیے اور پھر کھینچیے, یہ کھانا سنت ہے. چلیے اتنی بات تو ہو گئی, ایک سنت کا علم ہو گیا, ایک سنت کا علم. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا انا سید الناس یوم القیامہ, قیامت کے دن میں پوری بنی نوع انسانیت کا ایک اکیلا سردار ہوں. پیدائش کے اعتبار سے آدم اول ہے اور آپ اس کو ہوگا اللہ جانے جی, انبیاء میں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن حضور فرماتے ہیں کہ پوری بنی نوع انسانیت میں قیامت کے دن میں سید الناس یعنی سارے لوگوں کا میں سردار ہوں گا. حضور نے خود ہی کہا حل تدرون بما, تم کو پتا ہے کہ میں سید الناس یا سردار لوگوں کا کیوں ہوں؟ یجمع اللہ الاولین والآخرین فی صحیح واحد, پوری کائنات عالم کو اللہ تعالیٰ ایک چٹیل میدان میں کیا کریں گے؟ جمع کریں گے. پوری بنی نوع انسانیت جتنی ہوگی سب کے سب کو ایک بالکل برابر سلامت چٹیل میدان میں اللہ پاک کیا کر دیں گے؟ جمع کر دیں گے. فیوب سے رحمن ناظر وائی, اللہ کسی کو کسی کو دیکھنے میں کوئی مزاحمت, برابر برابر ہوگی اور کوئی بھی شخص کسی شخص کی آواز سے سننے میں بھی کسی طرح کی کوئی دقت محسوس جی نہیں کرے گا. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا کہتے ہیں؟ فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ, تیرے آنکھ کے جو یہ غلاف ہے نا حجابات جو مغیبات کو دیکھنے سے روک رہے ہیں, ان تمام حجابات کو تیری نگاہوں سے کیا کروں گا؟ فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ بسر کل یوم حدیث, تیری آنکھ ایک دم سیز ہو جائے گی, کوئی کسی کو دیکھنے میں یہ قدم محسوس نہیں کرے گا. اللہ اکبر. وہی اس میں حکم جاری, اس کی بھی وضاحت قرآن نے کر دی ہے اسی سورہ کا, یوم یسمعون الصیحة بالحق ذلک یوم الخروج. یہ قرآن ہے اللہ, یوم یسمعون الصیحة بالحق, آج ہر شخص سنے گا, وہ سنے گا جو دنیا میں بھی نہیں سنتا تھا,
اور وہ بھی سنے گا تو آج بھی اللہ کی سنتا تھا کل بھی سنے گا. جی جو آج نہیں سنتا ہے وہ بھی سنے گا اور جو آج سنتا ہے وہ بھی سنے گا. دونوں برابر سنیں گے. جو آج اللہ کی وجود کی جلائل کو کائنات عالم میں دیکھ رہا ہے اس بھی دیکھے گا اور جو نہیں دیکھتا وہ بھی دیکھے گا. کوئی کسی سے پردہ نہیں رہے گا کیونکہ یہ عالم غیب نہیں ہے, یہ عالم شہادت. غیب کی ہر چیز منکشف ہو جائے گی بابا. وتجلی الشمس اور سورج قریب آ جائے. سورج کس کے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. یا اللہ اس دن سات لوگ سایہ میں ہوں گے اللہ کے, ان میں ہم سب کو لے آئیے. سات لوگ سایہ میں ہوں گے نا بھائی, اس میں اللہ تعالیٰ لا سکتا ہے نہیں لا سکتا. امید رکھیے اللہ کو مانگیے. فیقول بعض الناس علی طرف الى ما انتم فیہ, لوگ خوف کے عالم ہیں, گھبراہٹ ہوگی. اس کو آپ بولتے ہیں ڈپریشن. ہر شخص اپنے اپنے مقام پر اتنی بے خبری کے عالم میں ہوگا کہ خود اس کو یہ نہیں پتا کہ وہ کہاں پہ ہے. وہ کہاں پہ ہے اس کا کچھ اندازہ نہیں ہو پائے اس کو. وہ سو جائے گا پچھلے آپ کی بات ہو گئی اس پر. اور اللہ ترون الى ما انتم فیہ, لوگ آپس میں کہیں گے یارے بھائی لوگ سب اتنے پریشان ہیں, حالات اتنے سنگین ہیں, دل منہ کو آ رہا ہے, دماغ کام نہیں کر رہا ہے, ہم لوگ کس مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں. جیسے یہ آئے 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 سنو قرآن. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. اس وقت میں تکلیف ہے قرآن اور ایمان والوں کے لیے اللہ کا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. اللہ کی بلائے دونوں بات اللہ نے ایک بات کر دی. کیا کہہ دیا؟ انسان اخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. یہ کہ ایمان کے لیے نا, اب وہ بے ایمان کے لیے. عام حالات یہی ہوں گے لیکن اہل ایمان کا استثناء ہے. اس لیے آپ کہیے مت انشاءاللہ جب تک کہ آپ محمد کے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, محمد آپ کو چھوڑیں گے نہیں. آپ نے بے شک چھوڑا ہوا ہے لیکن وہ نہیں چھوڑ دیا, وہ نہیں چھوڑ دیا. آنے کے بعد کبھی جائیں گے وہ. الا تنظرون الى من يشفع لكم الى ربكم. ارے بھائی اس مجمع میں کوئی تو ہو ایک ایسا کہ جو ہمارے پاس اللہ تک لے چلے. جی اچھا دوستو یہ بتاؤ, یہ کیوں نہیں کہا کہ ہر سب چلو اللہ کے پاس؟ جی یہ کیوں نہیں کہا؟ کہا اس مجمع میں الا تنظرون الى من يشفع لكم الى ربكم. محدثین نے بڑی پیاری بات لکھی ہے, میرا تو دل باغ باغ. کہا یہ بات بھی عامۃ الناس خلائق کے دل میں اللہ کی طرف سے ڈالی جائے کہ آج اس مجمع میں سب سے اجلا اطہر اجلا انور کا انتخاب کرو جو میری بات اللہ تک پہنچا دی, یعنی سب سے پرندیدہ ہو اس کا انتخاب کرو. اسی لیے کہا گیا جو دونوں ماسک
اسی لیے کہا قرآن میں سنو ماں بات سے وہ الگ ہے. چلیے فیقول بعض الناس ابوکم آدم, لوگ کہیں گے اچھا ایسا کرو کہ ہم لوگوں کے درمیان ہمارے سب سے بڑے ابا کون ہیں؟ یہ آدم. پچھلے دفعہ آئے تھے آدم شیخ الحدیث, آج چلو ہمارے ابو کون ہیں؟ آدم. چلتے ہیں فیقول, سب کے سب لوگ آئیں گے آدم کے پاس. فیقول یا آدم, لوگ کہیں گے آدم انت ابو البشر, انسانیت کے آپ ابا, یعنی جتنی بھی دنیا میں انسان آئے ان سب کی نسل کہاں سے چلی؟ آدم سے. کہا آپ کو سب سے خوش کے اول ہیں, آپ پہلی اینچ ہیں, آپ بنیاد ہیں ہماری, ہم آپ کی ذریت ہیں. تو آپ کے پاس ہم فریاد لائے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلا انسان ہی نہیں بنایا بلکہ خلق اللہ بھی ہے, پوری کائنات عالم اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے انسانی سلسلے سے, اور اللہ تعالیٰ نے آدم آپ کو اپنے ہاتھ سے بنایا ہے. آپ کی اللہ نے آپ اپنے ہاتھ سے ناک بنایا, کان بنایا, جتنی چیز ہے سب اللہ نے اپنے اپنے ہاتھ اپنے ساتھ سے بنائی, ایک ایک چیز کا انتخاب کر کے خوبصورت بنایا. تو آپ کو اللہ کے پاس ایک خاص مقام حاصل ہے کیونکہ کائنات میں سب نسخے سے پیدا ہوا ہے سوائے آپ کے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے پھر اخبار سے ادوار سے گزارے ہوئے ڈائریکٹ پیدا کیا, لہذا آپ کا ایک مقام کیا ورنہ کبھی کمی روح ہی, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر ڈائریکٹ روح ڈال دیا. وہ امر الملائکۃ پوری کائنات عالم کو سجدے کے لیے آپ کو قبلہ بنایا. مسجود ملائک ہونے کے اعتبار سے آدم علیہ السلام کو تسلیم کو اللہ نے قبلہ بنایا. میں نے ایک روز آپ سے کہا تھا سائل یاد ہوگا تصویر کے طور پر کہ آدم نے اور ہمارے نبی نے ایک بہت بڑا خاص امتیاز, اللہ نے آدم کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا لیکن سجدہ نہیں کیا, مسجود الملائکہ ہے. اور ہمارے نبی کا جب نمبر آیا تو اللہ نے ہمارے نبی سے خود درود پڑھا, ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی. آدم کو اللہ نے مسجود نہیں بنایا لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سب سے پہلے درود کا تحفہ دیا. یہ فرق ہے آدم میں اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کو اللہ تعالیٰ نے سجدہ کرایا فرشتوں سے, فرشتوں سے سجدہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدم کو معبود بنا دیا بلکہ آدم کو مسجود بنایا تھا, یعنی جہاد قبلہ بنایا. جیسے ہم بیت اللہ کو سجدہ کرتے ہیں تو بیت اللہ کو سجدہ نہیں کرتے, کس کو سجدہ کرتے ہیں؟ اللہ کو سجدہ کرتے ہیں, اور بیت اللہ ہمارا جہاد قبلہ. اسی لیے قرآن نے اس عقیدے کی وضاحت کر دی, اجی آپ کو رب حاض البیت, رب حاض البیت کہا کہ اس بیت کے رب کی عبادت کرو. تو بیت اللہ پر جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ تم کچھ سجدے پتھر کو کرتے ہو, ایسا نہیں ہے, وہ جہد کا قبلہ ہے ہمارا. اچھا بابا چلیے آگے. وہ اجن کر جنت, اور آدم اللہ نے آپ کو جنت میں بتایا رکھا تھا, لہذا آپ چلیے اللہ تصبا لنا الى ربك, آپ اللہ کے پاس چلیے اور اللہ تعالیٰ سے ہماری سفارش کیجیے کہ یہ جو پنشمنٹ, اب یہاں پر ایک بات سمجھ لیجیے, وضاحت اگلے ہفتے کریں گے, ٹائم ختم ہو جاتا ہے. شفاعت کبرا کیا؟ ایک ہے قیامت میں جس کو موقف کو محدثین کے کار موقف قیام, موقف قیام, یہ گھڑی کائنات عالم پر سب سے بڑی ہوئی قیامت, یعنی پوری کی پوری دنیا بے یار مددگار, نہ دائیں سے اس کی سنے گا, نہ آگے کوئی مدد کرنے والا, اور نہ
پیچھے ہر شخص اپنے اپنے مقام پر اپنے احوال میں فرق ہوگا اور ہر شخص پر ایک خاص قسم کی گھبراہٹ کا عالم ہوگا جس کو ہول کہا جاتا ہے. جس کو ہول یہ ہول کا عالم نبی پاک علیہ السلام و تسلیم کی شفا کے کبرا یہی ہوگی کہ اس موقف سے انسان کو شفا کے لیے چلتا کرتا ہے. یہ مقام خاص ہے جس کے لیے جی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اب اس کی مزید وضاحت آئے خیال ہے کہ مقام محمود کیا ہو. اچھا بھائی آدم علیہ السلام و تسلیم کہیں گے اللہ تعالیٰ عرب اللہ تعالیٰ مانا ربی و ماں بلا یقول ربی. آدم علیہ السلام فرمائیں گے کہ رب یہ غضب غضب لب یغضب قبلہ مثلہ ولا یغضب بعدہ مثلہ. یہ کیا مطلب کہ آج اللہ اتنے ناراض ہیں اتنے ناراض ہیں اتنے غضب کی حالت میں ہیں کہ پہلے کبھی اتنے غضب کی حالت میں نہیں تھے نہ ہوئے اور آج کے بعد پھر اللہ پاک کبھی اتنے غضب کے حالت میں نہیں. دیکھیے تو دنیا دار اختیار کیا مطلب یہاں ایک شخص 100% عبادت کرتا ہے اس کے عبادت کے نتیجے میں اس کو کیا ملنا ہے یہاں اس کا کوئی ظہور نہیں. باطنی طور پر الگ ہے وہ مسئلہ وہ ہمارے زیر بحث نہیں ہے کہ خراب کا ملنا کمانیت کا آنا شرح صدر کا ہونا نور باطن کا حاصل ہو جانا ذوق کا پیدا ہونا مکاشفے کا ہو جانا کسی چیز کا ظاہر ہو جانا طبیعت میں عناوت آ جانی اللہ کی طرف رجوع ہو جانا یہ سب دوسری چیزیں ہیں وہ ہمارے بحث میں نہیں. اسی طرح اہل معاصی گناہ کرنے والا جو معاصی میں کر کے دنیا کی ہر قسم کی معافیت کرتا ہے حتیٰ کہ معاصی کی سب سے بڑی کڑی ہے شرک شرک میں مبتلا ہے کفر میں غرق ہے لیکن اللہ پاک نے اس کو مہلت دے دی گویا کہ اس کو کیا دے دی ہے مہلت. اللہ تو بے شک راضی نہیں ہے معصیت پر اللہ بے شک راضی نہیں ہے شرک پر اللہ بے شک راضی نہیں ہے انسان کی ظلم و زیادتی پر لیکن آج کے دور میں دنیا میں اللہ نے مہلت دے دی ہے انسان کو یعنی اس کے غضب کا ظہور آج غضب ہے وہ ناراض ہے وہ بندے سے نالا ہے وہ اس کی لانت برس رہی ہے اس پر لیکن اس کا ظہور اس پر اس لیے پینے والا رات میں اگر ایک پیتا ہے تو صبح میں دو بھی پی لیتا ہے جی چوری کرنے والا مسجد میں چوری کر لیتا ہے. آج کل مسجدوں میں بڑی چوری ہو رہی ہے بھائی ہونے والے یاد رکھتا لوگ آگے بیچارے نمازی لب سب اٹھا کر کے رکھتے تھے پیچھے نماز میں شریک ہو کے آگے جہاں ساری کام گئے سجدے میں لب سب لے کے بھاگا جی لیکن یہ سارے جو یہاں چوری کر رہا ہے اللہ اس کو بھی اس کو بھی حالانکہ اللہ نمازی سے خوش ہے اور جو نمازی کا سامان چوری کر رہا ہے اس سے ناراض ہے لیکن اس کے ناراضی کا ظہور نہیں ہو رہا ہے. اس لیے حدیث میں تعبیر کی گئی کہ آج اس کے غضب کے ظہور کا دن ہے. پہلے بھی دنیا میں گناہگار گناہ کرتے تھے غضب ظاہر نہیں ہوا اور آج اس کے پورا غضب اس کا ظاہر ہو جائے گا پھر معافی ہوگی نہیں تو آئندہ پھر اس کا ظہور بھی نہیں ہوگا. اس لیے اللہ آج اتنا غضب ہے کہ پہلے بھی ناراض نہیں ہوا اور بعد میں بھی ناراض نہیں ہوگا کیونکہ یہ ظہور غضب کا دن ظہور غضب کا دن. آدم علیہ السلام کہیں گے اللہ بہت ناراض ہے لہذا میں تو اللہ کے پاس نہیں جاتا ویسے بھی آپ کا بہت ناراض ہو آپ کسی کی سفارش لے کے جائیے. ارے بھائی ڈی ایم ہو جن لوگ آپ ڈی ایم بہت ناراض ہو
تو اس کے پی اے سے کہیے کہ وہ ڈرائی کلیئرنس فائل لے گا اور میں اس کا پروموشن کرا دوں. وہ کہے گا بے وقوف پاگل آدمی یار, وہ باس اتنا ناراض اتنا ناراض اتنا ناراض ہے, پھر میں ڈرائی کلیئرنس کے فائل لے جاؤں پروموشن کرا دوں. یہ موقع ہے, معلوم یہ ہوا کہ غضب کے وقت کوئی سفارش بھی نہیں چلتی. یہ بالکل عین اصل کے تقاضے کے ساتھ. لہذا آدم علیہ السلام کو بھی کہیں گے کہ اللہ پاک آج ناراض ہے, لہذا میں نہیں جاؤں. اور پھر ایک بات بھی کہیں گے کہ اللہ نے کہا تھا یا آدم لا تقربا هذه الشجرة, آدم نے کہا تھا لا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. آدم کھانا تو بڑی دور کی چیز ہے, آپ مہندسی بول دو یا سچ کے ذرائع ہیں, وہ اصطلاح علمی استعمال بیچارے کیا جاتے ہیں. اللہ نے کہا تھا چہرہ کس طرح نہیں مچا, جب نہ جاؤ کس طرح تو نہ کھاؤ. آدم علیہ السلام نے کیا کیا, یہ فاقلا جاتے چاہے کھانے, جب کھا لیے فبدت لهما سوآتهما واتفقا يقصفان على الهمام ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. آدم نے کھایا, کھاتے ہی جسم پہ جو تجلیات الہی جنت کے مناسب شان لباس تھا وہ ایکدم لباس ہو گیا. دنیا میں بھی دوستو, دنیا میں بھی اگر آپ کی طبیعت عبادت سے مانوس ہو چکی ہے, اللہ کریے تو اللہ کو سب کو عطا کر. اور دور کی بات بتا رہا ہوں, سر سمجھ کر جو انسان عبادت کرتے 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 خلوص کے ساتھ ایک مقام پر پہنچ جاتا ہے, تو بتاؤ ساتھ اگر اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو گناہ کی نحوست کا بھی ادراک, گناہ کی نحوست کا بھی ادراک ہو جاتا ہے. یہ سلامتی ہے ایمان کی بات ہے, جیسے سلامتی ہے مزاج کی بات یہ ہے کہ گٹر کے سامنے سے گزرے تو بدبو لگ جائے تو اس کو پچھ نہیں جائیں گے, بولے کہ اس کی قوت سے سامنا صحیح اس لیے اس کے ناک میں بدبو لگ گئی. اور ایک آدمی کو سائنس کی بیماری ہے, ہر وقت اس کے ناک میں اتنا نیٹا بھرا ہوا ہے, گٹر کیا گدھا میں مرا ہوا, اس کی بدبو نہیں لگتی, اس جی بدبو نہیں لگتی. تو اسی طرح جب ایمان کی حس تیار ہو جاتی ہے, ایمان کی حس جی تیار ہو جاتی ہے اور شعور آ جاتا ہے تو انسان سے ہلکی سی معافی ہو جاتی ہے, فوراً اس کا ادراک ہو جاتا ہے کہ ہم سے کوئی نہ کوئی خطا بزرگوں نے اس پر بڑا کلام کیا ہے, محدثین نے بھی کیا ہے جی, اور ابو عبداللہ مسلم نے مدرسی نے تو خود کیا ہے وحدت الرقوع جو بخاری شریف کی طرح. اگر کیا اگر فلاح کیا اگر فلاح
اکیلے نہیں پڑھی رسول اللہ نے جماعت کے ساتھ بھی پڑھی. وہ چھوڑو اور دلیل دو, آپ جس مرض میں اس دنیا سے تشریف لے گئے 14 نماز کا وقت آپ پر ایسا گزرا ہے, لیکن جو نماز کے وقت میں باشعور ہے جو صحابہ کے کندھے کے جماعت کے ساتھ, ذرا ایمان سے آپ کو کون سا مطلب تھا بھائی آج کہ جماعت آپ کو چھوٹ گئی جی؟ اس لیے جماعت کو چھوڑ کر کے نماز پڑھنا اچھی بات ہے نہیں, اور یہ بہت بڑی غلطی ہے. آپ لوگوں کیا سوچتے ہیں بھائی خالی صاحب کی مسجد میں جماعت کو بھول جائے گی, چلو پھر چلیں گے دوسری جماعت کو بھول جائے. جماعت بھولا کے اہمیت کو اہتمام کو لوگوں کے دماغ سے ختم کر دیا. یہ بتائیے کہ جماعت بھولا کے جو مناسب ہیں فضائل ہیں اس نماز کو تو نہیں ہے مولانا, نہیں ہے یا نہیں ہے؟ تو اس لیے یہ بات بالکل غلط ہے. پھر مسجد میں عام مسلم نام کے نماز نیا درد نہیں ہے, 5 سال ہو گئے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اس لیے کی بات خود بیچارے معذور بیچارے شاید محبت میں آئے تھے, اللہ ہم کو سب کو دین پر قائم رکھے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب طلب صلی اللہ علیہ وسلم مان کا بار مسلے مانے یا اللہ حکم کو معاف کر دے, عطا کو بخش دے, درگزر کر دے, صراط مستقیم کی استقامت عطا فرما دے. میری اللہ سے اسے سلام کے دکھ سے سر سے بدعات سے ہماری حفاظت فرما دے, ہمارے پاس سننے کو بیٹھنے کو قبول فرما دے, بیماروں کو شفا عطا فرما دے, مریضوں کو شفا عطا فرما دے. کیا اللہ جو پریشان جن کی پریشانی کو دور فرما دے, کیا اللہ ہماری دعا کو فرما دے. سبحان رب کی طرف میری چلی اب مائے سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.